दोस्तों, नरम और सख्त रवैया। शहद की एक बूंद कई मक्खियों को पकड़ लेती है। मन भर सिरका में एक भी नहीं डूबती। दोस्तों, इस मुआशरे में रहने सहने के आदाब होते हैं। अल्लाह ताला ने फितरतन इंसान के अंदर हर चीज़ रखी है। मोहब्बत, नफ़रत, खुशबू, बदबू, ये हमारे रवैयों पे हावी होती है। इंसान जब बोलता है, जो अल्फाज अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों को दिए हैं, उसी में मिठास होती है और उसी में कड़वाहट होती है। आप अंदाज़ा करें कि एक बच्चा जब बाप या माँ उसे लोरी देते हैं, प्यार से उसे पुकारते हैं, तो वो छोटा सा बच्चा, उसके अंदर ही अल्लाह ताला ने ये हिस्स रखी हुई है कि वो उसको समझता है। अगर आप ऊंची आवाज़ में बात करते हैं तो बच्चा रोना शुरू कर देता है। आप जब ये देखें कि माँ लोरी सुनाती है, उस लोरी की मिठास, वो अल्फाज जो माँ की जज्बात के साथ होती है, बच्चा पुरस्कून नींद लेता है। अगर आप किसी परिंदे को, आप किसी जानवर को आप जब सिखाते हैं, तो आप अंदाज़ा करें, प्यार मोहब्बत की ज़ुबान वो भी आराम से समझता है और बहुत बेहतर तरीके से समझता है और भूलता नहीं है। उसके अंदर अल्लाह ताला ने मोहब्बत की वो मिठास रखी हुई है जिसको वो फ़ौरन पहचान लेता है। एक माँ जब बच्चे से मोहब्बत से पेश आती है, तो वो बच्चा जो है वो बहुत खुशी महसूस करता है। हालांकि उसको नहीं पता है कि मोहब्बत क्या है, नफ़रत क्या है, प्यार से बात करना क्या है, सख्ती से बात करना क्या है। लेकिन सख्त रवैया जो होता है वो हमेशा तकलीफ़ देता है। छोटे बच्चे को भी देता है, बड़े को भी देता है। बहन भाई और रिश्ते जब आप मोहब्बत से पेश आते हैं तो आपकी तरफ खिंचते हैं, एक कशिश महसूस होती है। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों के अंदर रखा है। फिर जब किसी को तकलीफ़ पहुंचती है और उसके रिश्ते उसका हाथ पकड़ते हैं, उससे मोहब्बत से पेश आते हैं, तो उसके दिल में उनके लिए मोहब्बत और जज्बात और बढ़ जाते हैं। आप यही देख लें, किसी जानवर को जब ट्रेनिंग दी जाती है, तो अगर आप सख्ती से देंगे तो वो कभी भी उस तरीके से आपके उस बात पे अमल नहीं करेगा। लेकिन जब मोहब्बत से ट्रेनिंग दी जाती है तो वो उसको जानवर भी नहीं भूलता, वो मानूस होता है। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान के अंदर ये रवैये, ये चाशनी, ये खटास, ये कड़वाहट, ये सब कुछ रखा हुआ है। दोस्तों, जब बच्चा पढ़ता है और जो टीचर प्यार और मोहब्बत से पेश आता है, मिठास से पेश आता है, आखिरी सांस तक वो इंसान, ख्वाह औरत हो या मर्द हो, वो उसको भूलता नहीं है। सोसाइटी में जहाँ हम काम करते हैं, वहाँ जिनके रवैये अच्छे होते हैं, उनको बाद में यादों में भी याद किया जाता है, उनके तज़किरे किए जाते हैं। तो ये क्या होता है दोस्तों? ये मिठास होती है। ये अगर शहद की एक बूंद कई मक्खियों को पकड़ती है और सिरका जो है वो मनों के हिसाब से भी एक मक्खी को नहीं पकड़ता, तो वो रवैये की खटास और मिठास है। पूरी दुनिया में मोहब्बत को तस्लीम किया जाता है, एक दूसरे का एहतराम किया जाता है। जहाँ एहतराम नहीं होता वहाँ नफ़रतें जन्म लेती हैं। तो दोस्तों, ये अपने रवैये के ऊपर मुनहसर है कि आपने किस तरह रहना है। दोस्तों के अंदर प्यार मोहब्बत होती है तो वहाँ एक जगह पे कई लोग प्यार मोहब्बत से रहते हैं, और जो डॉक्टर, जो तबीब, जो मरीज़ों से प्यार मोहब्बत से पेश आता है, तो मरीज़ की जो बीमारी होती है वो आधी से ज़्यादा तो उसकी गुफ्तगू से, उसके रवैये से ही कट जाती है। जब मुआशरे में इंसान रहता है तो वो गैदरिंग करता है, इकट्ठा रहता है। इकट्ठे रहने में उसको बहुत कुछ इस मुआशरे में मिलता है। तो दोस्तों, ये जो रवैये हैं, इन्हीं के ऊपर इस मुआशरे की तश्कील अल्लाह ताला ने रखी है, और इसका म्यार क्या रखा है? बराबरी। जब इंसान बराबरी की सतह पे नहीं होता तो दोस्तों वहीं बिगाड़ होता है। मियाँ बीवी में मोहब्बत होती है तो एक दूसरे के जज्बात का एहतराम होता है। यहाँ कन्फ्यूज़न हो जाती है कि मैं आ जाती है, ईगो आ जाती है, तो वहाँ फिर क्या होता है कि फिर कोई बात तस्लीम नहीं की जाती। वो कहता है मैं सही हूँ, वो कहता है मैं सही हूँ। लेकिन इस मुआशरे में उसका भी हल है कि उसके लिए देखें ना, आप जब किसी जगह पे जाते हैं जहाँ फूल होते हैं, उसको खुशबू को महसूस करते हैं। जो अच्छी बात है उसको तस्लीम किया जाता है। अच्छाई क्या है, बुराई क्या है, हमें पता है। हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे हमें आ रहे रवैयों में ये चीज़ें रखी हुई हैं। खुशबू की तरफ हर कोई अट्रैक्ट होता है।
ہر کوئی خوشبو کو سونگھنے کا ہوتا ہے، ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ اس کو اچھی سے اچھی خوشبو ملے۔ خوشبو جو ہوتی ہے ذہن کو فریش کرتی ہے، روح کی تازگی ہے، تو اندازہ کریں روحانیت بھی خوشبو سے آتی ہے۔ دوستو آپ یہ دیکھیں کہ بدبو کسی کو پسند نہیں، شیطان بدبو کا گہوارہ ہے، وہ سوچوں میں بدبو ڈالتا ہے، وہ رویوں میں تلخی ڈالتا ہے، کڑواہٹ ڈالتا ہے۔ دوستو شیطان کا کام ہی یہ ہے کہ اس نے انسانوں کو ایک جگہ پہ اکٹھے نہیں رہنے دینا، وہ ابن آدم کا دشمن ہے۔ اس نے کہا ہے کہ اللہ رب العالمین سے کہ میں تمہارے بندوں کو بہکاؤں گا۔ دوستو اچھی بات، اچھی چیز، اچھا کھانا اپنی خوشبو سے بتا دیتا ہے کہ اس میں کتنا دم ہے، اس کو لوگ کتنا پسند کریں گے۔ اور غلط رویے وہ پوری نسلوں کو بگاڑ دیتے، خاص طور پہ جو عورت ہے وہ پورے کے پورے معاشرے کا بگاڑ بن جاتی ہے غلط رویوں کی وجہ سے، کڑوے رویوں کی وجہ سے، کیونکہ اسی نے پرورش کرنی ہوتی ہے، اسی کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے نسلیں چلانی ہوتی ہیں۔ تو جہاں عورتیں اپنا رویہ صحیح نہیں رکھیں گی تو وہ پورے خاندانوں کا بگاڑ کا باعث بنتی ہیں۔ دوستو خود غرضی تو پرندوں میں بھی رکھی ہے کہ اگر غذا آتی ہے تو ہر کوئی پرندہ جھپٹتا ہے کہ یہ میں لے لوں، تو یہ تو ایک چیز ہے، فطرتاً چیز ہے۔ اور اس کے اندر کیا ہوتا ہے انسانوں میں کہ ایک دوسرے سے اپنی بڑائی بیان کرنے کے لیے جنگیں بھی ہوتی ہیں، لیکن جو سب سے بڑی برائی ہوتی ہے وہ ہوتی ہے دوستو غرور، تکبر، ایگو۔ یہ معاشرے کا سب سے بڑا ناسور ہے۔ اس میں جو رویے پھر جنم لیتے ہیں وہ پھر برابری کی سطح پہ نہیں ہوتے، ہر کوئی جبر چاہتا ہے، ہر کوئی بدماشی کرتا ہے، ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ میں، میری، اور یہ رویے جو ہوتے ہیں پھر یہ بڑے چھوٹے کی تمیز ختم کر دیتے ہیں، کسی میں برداشت نہیں رہتی ہے، پیسے کا تکبر آ جاتا ہے، ذہانت کا تکبر آ جاتا ہے، اور یہی ساری چیزیں شیطان میں تھی۔ شیطان فرشتوں کا استاد تھا دوستو، آخر راندہ درگاہ کیسے ہوا؟ تکبر میں آ کے۔ اب اندازہ کریں کہ جب معاشرے میں جن لوگوں کے پاس پیسہ ہے وہ جبر اور تسلط سے رہنا چاہتے ہیں، وہ انسان کو انسان نہیں سمجھتے، حالانکہ وہ بھی دوسرے انسانوں کی طرح انسان ہے۔ اگر اللہ رب العالمین نے آج اگر اس کو یہ پیسہ دیا ہے، شہرت دی ہے اور مقام دیا ہے تو وہ اپنے سبارڈینیٹ کا بھی خیال کرے، لیکن نہیں، برداشت ہی نہیں ہے، جو میں نے کہہ دیا بس کہہ دیا۔ اللہ رب العالمین کو آپ اندازہ کریں توبہ کتنی پسند ہے۔ انسان غلطی کرتا ہے، اللہ رب العالمین اس کی توبہ کے اوپر خوش ہوتا ہے۔ جب ایک انسان اللہ رب العالمین کے حضور اپنے آنسو بہاتا ہے تو قدر وہیں ہوتی ہے، معاشرہ اس کی قدر نہیں کرتا ہے، کیونکہ جو خالق ہے محبت تو وہی کرتا ہے۔ اگر ایک ماں کے ذریعے ایک بچہ پیدا ہوتا ہے اور ماں اس سے اس دنیا میں سب سے زیادہ محبت کرتی ہے، تو جس مالک نے ہمیں، خالق کائنات نے ہمیں تخلیق کیا ہے، وہ ہم سے کتنی محبت کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے تو غلطی کر بیٹھا ہے تو تم مجھ سے معافی مانگ۔ بحیثیت مسلمان توبہ ہمارا غسل ہے۔ دوستو جو لوگ غلطی نہیں بھی کر پاتے وہ بھی توبہ کریں، کیونکہ توبہ کے ذریعے اللہ رب العالمین رزق کا وعدہ کیا ہے کہ میں تمہیں ایسی جگہ سے رزق دوں گا جہاں سے تم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ دوستو مایوسی، ڈپریشن انسان کی زندگی کا حصہ ہے، لیکن اس میں یہ مت بھولیں کہ اپنے رویوں میں کڑواہٹ اتنی لے آئیں کہ معاشرہ جو ہے وہ آپ کو برا سمجھنے لگ جائے۔ برائی جو ہے وہ کبھی بھی آپ کو کچھ نہیں دے گی۔ دوستو جب انسان یہ محسوس کرتا ہے کہ وہ غلطی کر بیٹھا ہے، اس میں ندامت کر بیٹھتا ہے، تو دوستو پھر اللہ رب العالمین اس کو انعام دیتے ہیں۔ دوستو محبت کی خوشبو جو ہوتی ہے یہ بہت بڑا انعام ہے۔ انسان جب اپنے رویوں سے انسانیت کی فلاح کے لیے کام کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے اس جذبے میں اور برکت رکھتے ہیں۔ جب انسان بے بس ہو جاتا ہے، اس کو دنیا میں کچھ نظر نہیں آتا، تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے امتحان ہوتا ہے۔ دوستو اللہ رب العالمین کو اپنے بندے بہت پسند ہیں جو توبہ کرتے ہیں، جو اس کے آگے شرمندہ ہو کے اس سے مانگتے ہیں، تو وہ خالق مالک ہے، خالق کائنات ہے، تو دوستو وہ عطا ہی عطا کرتا ہے، وہ انسان کو کبھی بھی مایوس نہیں کرتا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاشرے کی جو بنیاد رکھی وہ یہ دیکھیں کہ جانور بھی ہے، ان کے متعلق بھی محبت کا جو سنہرے باب لکھے ہیں، وہ دوستو کوئی بھی یہ نہیں ہمیں دے سکتا، یہ صرف ہمارے نبی کا معجزہ ہے۔ اور اس معاشرے کی جو اچھائی ہے وہ نرم اور میٹھا رویہ ہے۔
دوستوں اللہ آپ کو اور مجھے بھی اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے، اور جس کو یہ میری ویڈیو اچھی لگے وہ لائک کرے، شیئر کرے اور سبسکرائب کرے۔